أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وقال النبي صلى الله عليه وسلم يغتنم خمسا قبل خمس وذكر منها وشبابك قبل حرمك. محترم علماء کرام، حاضرین اجلاس، بزرگوں، دوستوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کے اس نصف روزہ دینی اجتماع میں جس موضوع پر مجھے خطاب کرنا ہے، جیسا کہ آپ نے سنا، نوجوانوں میں بگاڑ کے اسباب اور اس کا علاج، یہ موضوع بڑا طویل موضوع ہے اور بگاڑ کے جو اسباب ہیں بہت زیادہ ہیں. چند ہی اسباب اگر ذکر کیے جائیں تو وقت ختم ہو جائے گا، پھر بھی کوشش کروں گا کہ بنیادی جو اہم اسباب ہیں اس کا میں ذکر کروں اور اس کا علاج بھی بتاؤں. اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ ہم سنیں اللہ سمجھنے کی سعادت نصیب فرمائیں، اور جن باتوں پر عمل کرنا ضروری ہیں اللہ ہمیں عمل کی توفیق دیں. ہم تو سنتے تو بہت ہیں لیکن سمجھنا عمل کرنا یہ اہم ہے، یہ اس کا تقاضا ہے علم حاصل کرنے کا. اللہ ہمیں اس کی توفیق دیں، اور جو بھی باتیں ہم سنیں سمجھیں عمل کریں اللہ تعالیٰ عمل کے ساتھ ساتھ ان حق باتوں کو، صحیح باتوں کو دوسروں تک پہنچانے کی بھی سعادت نصیب فرمائیں. یہ بہت بڑی ذمہ داری. تو جو موضوع ہمارا ہے نوجوانوں میں بگاڑ کے اسباب. جوانی یہ انسانی زندگی کا قیمتی سرمایہ ہے، یہ وہ دور ہے جو زندگی کا، پوری زندگی کا، انسان کی پوری زندگی کو نچوڑ ہوتا ہے، جس میں عزم و ہمت کے جذبے انسان کے اندر بیدار ہوتے ہیں، اور نوجوان اپنے والدین کی تمناؤں ان کی آرزوؤں کا مرکز ہوتے ہیں، جن سے والدین کو کافی امیدیں وابستہ ہوتی ہیں، اور نوجوان اپنے والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہوتے ہیں. کسی بھی قوم کی ترقی اور اس کی کامیابی کے لیے نوجوان جب تک کھڑے نہ ہوں، نوجوانوں کے بغیر کوئی بھی انقلاب دنیا میں، چاہے ماضی بعید میں ہو
یا ماضی قریب میں ہو یا مستقبل حال میں ہو، کوئی بھی انقلاب دنیا میں آتا ہے، چاہے وہ دینی انقلاب ہو، چاہے وہ سیاسی انقلاب ہو، چاہے وہ معاشرتی یا معاشی انقلاب ہو، دنیا میں جب بھی کوئی انقلاب آتا ہے اگر اس میں نوجوانوں کی شرکت نہ ہو تو انقلاب آنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ اور یہ کہنا بھی صحیح نہیں ہے کہ صرف جو بھی انقلاب دنیا میں آیا اس کے پیچھے صرف نوجوانوں کا ہاتھ تھا، ایسی بات بھی نہیں، بلکہ امت میں بہت سارے ایسے افراد گزرے ہیں تجربے کار اور بڑی عمر والے، جن کے مشوروں سے اور جن کے تجربوں سے فائدہ اٹھا کر نوجوانوں نے کامیابی حاصل کی۔ صرف نوجوانوں کو کامیابی کا کریڈٹ دینا، انہی کا رول بتانا، یہ بھی صحیح نہیں، تمام امت کے تمام افراد کا اس میں رول رہا ہے۔ بلکہ کچھ واقعات ایسے بھی پیش آئے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے بچوں نے بھی بڑا کارنامہ انجام دیا۔ واضح مثال، اس امت کے فرعون کو کسی بہادر صحابی نے قتل نہیں کیا، ابو جہل کو مارنے والے دو چھوٹے نوجوان کم عمر والے صحابہ اکرام تھے۔ تو دنیا میں میں بتا رہا تھا، جو بھی انقلاب آیا ہے صرف نوجوان نہیں بلکہ اس میں بوڑھے افراد بھی شامل ہیں، عمر دراز لوگ جن کے مشوروں سے نوجوانوں نے فائدہ اٹھایا ہے۔ اور کبھی یہ بات بھی کسی سے مخفی نہیں کہ جو لوگ بڑی عمر والے ہوتے ہیں وہ بھی کبھی نوجوان تھے، جوانی میں ان لوگوں نے بھی بڑے کارنامے انجام دیے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے۔ اور تاریخ کا مطالعہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ بڑے بہت سارے انبیاء کرام، ابراہیم علیہ السلام، ابوالبشر، ابوالانبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی پوری زندگی کا جائزہ لیں کہ آپ نوجوانی میں آپ نے توحید کا عالم بردار کیا، توحید کا جو عالم تھا آپ نے اس کو بلند کیا، دنیا سے شرک کا خاتمہ کیا، گھر کے آپ کی پیدائش، آپ کی ولادت ایسے گھرانے میں ہوئی جو شرک کا اڈا تھا، لیکن وہیں سے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام جیسے عظیم موحد انسان کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، جنہوں نے شرک کے خلاف اور وقت کے بادشاہ اور وقت کے بڑے بڑے لوگوں سے آپ نے مقابلہ کیا اور اس میں کامیاب رہیں۔ اسی طرح اصحاب کہف کا واقعہ بھی اللہ تعالیٰ نے سورہ کہف میں ذکر کیا ہے، وہ نوجوان تھے جن کے بارے میں اللہ نے کہا انہم فتیۃن آمنوا بربہم وزدناہم ہدا، وہ نوجوان تھے جنہوں نے اپنے رب پر ایمان لایا اور اللہ رب العالمین نے ان کی ہدایت میں اور مزید اللہ تعالیٰ نے ترقی دی، اضافہ فرمائے۔ اسی طرح اصحاب اخدود سورہ بروج میں 30ویں پارے میں سورہ بروج میں اللہ تعالیٰ نے اصحاب الاخدود کا واقعہ اللہ تعالیٰ نے بہترین انداز میں اللہ تعالیٰ نے پیش کیا ہے۔ تو باطل کے سامنے ڈر جانے والا وہ نوخیز ایک نوجوان تھا، جس کی وجہ سے پوری قوم، اس وقت کی پوری قوم اسلام لا لی تھی، مسلمان ہو گئی تھی، اللہ تعالیٰ کی فرما بردار ہو گئی تھی، جن کو آزمائش سے گزرنا پڑا اور ایک بڑی بھٹی آگ سلگائی گئی اور اس میں ان تمام کو ڈال دیا گیا۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زیر تربیت جن لوگوں نے کامیابی حاصل کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس دین کو سیکھا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، آپ کے ہاتھ پر بیعت کی اور اس پہ ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا، بہت سارے نوجوان صحابہ تھے جنہوں نے بڑے بڑے کارنامے انجام دیے، جس میں علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، غزوہ بدر نہیں بلکہ اس کے بعد جتنے غزوات پیش آئیں، اور خیبر، فاتح خیبر علی بن ابی طالب حیدر کرار کے نام سے جو ملقب ہوئیں، بڑی قربانی آپ نے دیں اور بڑے انقلابات آپ کے ذریعے سے رونما ہوئیں۔ اسی طرح عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما، جنہوں نے ترجمان القرآن کا لقب پایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو اللہم فقیہ فی الدین وعلمہ التاویل جیسے بہترین دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے حق میں فرمائی، جو کہ قبول ہوئی۔ اسی طرح مصعب بن عمیر ہیں، عبداللہ بن عمر ہیں، ابو ہریرہ، جنہوں نے احادیث کو یاد کرنے میں صرف 4 سال کا عرصہ گزرا، اللہ کے نبی کی صحبت میں رہ کر آپ راویت الاسلام کہلائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 5374 احادیث، سب سے زیادہ صحابہ میں سب سے زیادہ حدیث یاد کرنے والے۔ تو اس طرح بے شمار صحابہ کرام ہیں جنہوں نے اپنی جوانی کو صحیح جگہ پر صرف کیا، اپنے اوقات کو غنیمت جانا، جو عمر اللہ تعالیٰ نے دی تھی اس جوانی کو آپ نے صحیح مقصد کے لیے گزار کر رہتی دنیا تک کے لیے، یہ بے شمار کارنامے اور غیر معمولی مثالیں چھوڑ کے گئے۔
اسی طرح زید بن ثابت، حنظلہ، خالد بن ولید اور بے شمار دیگر صحابہ ہیں۔ اسی طرح صحابہ کے بعد بھی آپ دیکھ لیں، تابعین میں بھی ایک بڑی تعداد، عبداللہ بن عباس کے شاگردوں کی مشہور و معروف تعداد، مجاہد بن جبر، عطا بن ابی رباح، اکریمہ، طاؤس بن کیسان، سعید بن جبیر رضی اللہ رحمہم اللہ اجمعین، اور ان کے بعد بھی تبع تابعین، ائمہ، علماء، اور اسی طرح محمد بن قاسم جنہوں نے سندھ کو فتح کیا، 17 سالہ نوجوان تھے، صلاح الدین ایوبی جنہوں نے بیت المقدس کو فتح کیا، عیسائیوں کو زیر کیا، وہ بھی نوجوان تھے، طارق بن زیاد نے اندلس کو فتح کیا۔ اس طرح بے شمار آپ کو مثالیں ملیں گی، اور صرف مردوں کی نہیں بلکہ عورتوں نے بھی کارنامے انجام دیے۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، بالکل آپ نو عمر تھیں جس میں آپ کی شادی ہوئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جب انتقال ہوا 18 سال آپ کی عمر تھی۔ اللہ کے نبی کے انتقال کے بعد تقریباً 40 سال تقریباً آپ زندہ رہیں، جس میں آپ نے علم حدیث کو اور دیگر بڑے بڑے مسائل تھے، میراث کے مسائل جو مشکل مسائل سمجھے جاتے ہیں، بڑے بڑے مسائل بڑے بڑے صحابہ آ کر ام المومنین سے پوچھا کرتے تھے، اور آپ کے شاگردوں کی ایک بڑی تعداد۔ تو اس طرح عورتوں نے بھی، اور عائشہ صدیقہ کے علاوہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر نوجوان صحابیات جنہوں نے کافی قربانیاں دیں۔ اسی طرح تابعیات میں بھی امرہ بنت عبد الرحمن جو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شاگردہ تھیں، علم حدیث میں کافی مہارت تھی، اور اس میں کافی آپ کے کارنامے تاریخ کی کتابوں میں موجود ہیں۔ محترم حاضرین، جوانی کی بہت بڑی اہمیت قرآن و حدیث میں اللہ تعالیٰ نے جوانی کی بڑی اہمیت اللہ نے ذکر فرمائی۔ سورہ روم میں جوانی کی اہمیت کو بتاتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے جوانی کو دو کمزوریوں یعنی بچپن اور بڑھاپا، انسان کا جو 3 مرحلے زندگی میں، بچپن، جوانی اور بڑھاپا، اللہ نے بچپن اور بڑھاپے کے درمیان اللہ تعالیٰ نے جوانی کا ذکر کیا ہے، اور اس کو طاقت اور قوت کے مرحلے سے اللہ نے تعبیر کیا کہ مرحلہ طاقت و قوت کا مرحلہ ہوتا ہے، اس کی بہت بڑی اہمیت ہے، اسی لیے اس کی قدر و قیمت کا احساس دلاتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت جانو۔ اسی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ شباب کا قبل حرمک، کہ بڑھاپے سے پہلے جوانی کو غنیمت جانو۔ جوانی میں انسان جو کر سکتا ہے، جو طاقت و قوت، جو توانائی، جو انرجی انسان کے پاس جوانی میں ہوتی ہے، وہ بڑھاپے میں نہیں ہوتی، اسی طرح بچپن میں وہ کام انسان نہیں کر سکتا۔ اور اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل قیامت کے دن ابن آدم سے 5 سوالات ہوں گے، اس میں جوانی کے بارے میں بھی سوال ہو، وان شبابہ فیما ابلا، جوانی کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ جوانی کو کہاں اس نے کھپایا، کہاں جوانی کے ایام کو اس نے صرف کیا۔ اور انسان ہر چیز کا جو لطف اپنی زندگی میں لیتا ہے، اگر حقیقی لطف لیتا ہے تو جوانی کے ایام میں، اسی لیے جوانی میں کی جانے والی عبادات، اس جوانی میں انجام دیے جانے والے اعمال، عبادات اللہ کو بہت زیادہ پسند، اور اسی لیے اللہ رب العالمین کل قیامت کے دن عرش الٰہی کے سائے میں جن 7 خوش نصیبوں کو اللہ تعالیٰ جگہ دے گا، ان میں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ شاب نشا فی عبادت اللہ، وہ نوجوان جس نے اپنی جوانی اللہ کی عبادت میں صرف کی، اللہ کی عبادت میں اس نے گزاری، یہ خوش نصیب انسان جس کو اللہ رب العالمین کل قیامت کے دن عرش کے سائے میں اللہ تعالیٰ جگہ عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمارا شمار ان لوگوں میں کریں، آمین یا رب۔ سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ مشہور عالم ہیں، جب بھی وہ اپنی عبادت سے فارغ ہوتے ہیں، نوجوانوں سے خطاب کر کے کہتے ہیں اے نوجوانوں، عبادت کر لو، اللہ کی عبادت کرو، کیونکہ یہی وہ عمر ہے جس میں عبادت کرنی، اگر تم اس عمر میں اللہ کی عبادت نہیں کرو گے تو پھر کب کرو گے، پھر کب کرو گے؟ تو جوانی کا یہ مرحلہ بہت اہم مرحلہ ہوتا ہے، اور شیطان کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ انسان کو اس مرحلے میں بیکار چیزوں میں، لہو و لعب میں، اور اللہ کے ذکر سے، آخرت کی فکر سے غافل کرنے والے چیزوں میں لگا دیتا ہے۔ تو خوش نصیب ہے وہ انسان جو اپنی جوانی کو صحیح معنوں میں اللہ کی عبادت میں صرف کریں، اس زندگی کو اور اس زندگی کی حفاظت کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو احکامات دیے ہیں اس کو بھی مد نظر رکھنا ضروری ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جوانی کی حفاظت کے سلسلے میں، جوانی کی طاقت و قوت کو ضائع نہ ہونے کے سلسلے میں بہت سارے احکامات دیے ہیں۔ جب بچہ چھوٹا ہو
سات سال کی عمر کو پہنچ جائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، مرو اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء سبع سنین، کہ اپنے بچوں کو جب وہ 7 سال کے ہو جائیں تو نماز کا حکم دو، اور 10 سال کے ہو جائیں نماز نہ پڑھیں تو ان کو مارنے کا حکم دیا گیا۔ اور آپ نے یہ بھی کہا وفرقوا بینہم فی المضاجع، بستر بھی الگ کر دو۔ تو یہیں سے اسی مرحلے سے جب بچہ ابھی جوان بھی نہیں، ابھی بالغ بھی نہیں ہوا، اسی وقت سے یہ احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا حکم دیا گیا۔ بچپن میں بچے کی جو صحیح تربیت ہوتی ہے وہ بعد میں ہونا مشکل ہے۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور خود اللہ تعالیٰ نے سورہ نور میں اس بات کا حکم دیا کہ نوجوان مرد اپنی نگاہوں کی، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، نوجوان عورتیں اپنی نگاہوں کی، اجنبی مردوں سے اپنی نگاہوں کی، شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ وَقُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ، کہا گیا۔ اسی طرح وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ، اس بات کا حکم دیا گیا۔ اسی طرح خلوت میں کسی عورت کے ساتھ خلوت اختیار کرنے سے منع کیا گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر کوئی مرد تنہائی میں عورت سے ملتا ہے تو تیسرا شیطان ہوتا ہے، بھڑکانے والا ہوتا ہے، ان کے جذبات کو بھڑکاتا ہے، بدکاری میں مبتلا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ تمام احتیاطی تدابیر۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنائی اس نوجوان کو، ورجل ذات و امراۃ ذات منصب و جمال فیقول انی اخاف اللہ، کہ وہ نوجوان جن کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جس کو خوبصورت اور حسب و نسب مالدار عورت نے اس کو دعوت دی بدکاری کی، اور اس نے یہ کہہ کر اس سے باز آ گیا کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں، میں اللہ سے ڈرتا ہوں۔ یوسف علیہ السلام ایک نوجوان تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کا آدھا حسن عطا کیا تھا، تو بہترین مثال جو یوسف علیہ السلام نے پیش کی، تمام اسباب مہیا تھے، تمام وسائل تھے بدکاری کرنے کے لیے، اور کوئی ڈر اور خوف بھی نہیں تھا سزا پانے کا، لیکن وہاں بھی یوسف علیہ السلام نے معاذ اللہ کہہ کر آپ نے بدکاری سے اجتناب کیا۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جوانی کی حفاظت اور نوجوانوں کی طاقت و قوت کی حفاظت کے خاطر آپ نے اس بات کا حکم دیا، یا معاشر الشباب من استطاع منکم الباعۃ فلیتزوج، اے نوجوانوں کی جماعت جو تم میں سے شادی کرنے کی طاقت رکھتے ہیں، جسمانی طاقت ہو، بیوی کے حقوق ادا کرنے کی طاقت ہو، مالی طاقت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ تم فوراً شادی کر لو، شادی کرنے کا حکم۔ فَإِنَّهُ أَغَضُّ لِلْبَصَرِ وَأَحْسَنُ لِلْفَرْجِ، کیونکہ شادی کرنا یہ نگاہ کو نیچے کرتا ہے اور شرمگاہ کی حفاظت ہوتی ہے، اور جو اس کی استطاعت نہ رکھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا حکم دیا کہ وہ روزہ رکھیں، روزہ رکھے۔ فَإِنَّهُ لَهُ وِجَاءٌ، کیونکہ روزہ اس کی شہوت کو ختم کرنے والی چیز، انسان کی کو کنٹرول میں رکھنے والی چیز۔ یہ بہترین احتیاطی تدابیر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائے ہیں، جس کا اختیار کرنا ضروری ہے۔ اب آئیے، آج جو نوجوان نسل جن کی زندگی، جن کی جوانی، جن کی طاقت و قوت ختم ہوتی جا رہی، جو اپنی جوانی میں بھی اپنے بڑھاپے کو دیکھ رہے ہیں، افسوس کر رہے ہیں، اور آج جو فتنوں کا دور، دور پرفتن، پرآشوب دور، جہاں پہ ہر طرف فتنہ و فساد، قتل و غارت گری، دہشت و وحشت کی فضا عام ہیں، اور آج یہ عورتوں کا فتنہ جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی دی تھی، ما ترکت بعدی فتنۃ اضر علی الرجال من النساء، کہ میرے بعد سب سے بڑا فتنہ مردوں کے حق میں جو چھوڑے جا رہا ہوں وہ عورتوں کا فتنہ ہے۔ ہر جگہ آج عورتوں کا استعمال ہو رہا ہے، ہر جگہ ننگی تصاویر، فحش تصاویر ہر جگہ عام ہیں، ہمارے گھر تک محفوظ نہیں، ہمارے گھر تک محفوظ نہیں، گھر کے ہر اور گھر میں یوز ہونے والی ہر تمام چیزوں میں ننگی تصویریں موجود، جس سے بچنا کبھی نام مشکل بھی ہو جاتا ہے۔ اللہ کی حفاظت، اللہ کی پناہ۔ تو بگاڑ کے بہت سارے اسباب اور سبب آپ جانتے ہیں، کسی بھی چیز کو پہنچنے کا ذریعہ سبب کہلاتا ہے، اور بغیر سبب کے مسبب جس تک آپ پہنچنا چاہتے ہیں وہ ناممکن، جب تک سبب نہ ہو۔ اور آج صرف جن نوجوان، جو نوجوان بگڑ رہے ہیں، نوجوان لڑکے ہوں یا لڑکیاں ہوں، اور جن سرپرستوں کو، جن والدین کو شکایت ہے، وہاں صرف آپ یہ نہ دیکھیں کہ نوجوان نسل بگڑ رہی، بگڑ رہی ہے سب کو معلوم، لیکن کیوں بگڑ رہی ہے، سوال آپ سے، کیوں آپ کے بچے بگڑ رہے ہیں، کیوں یہ نافرمانی والدین کے آج ہو رہی ہیں، گرچہ کہ قیامت کی علامت بتائی گئی، گرچہ کہ ان کو سمجھایا جا رہا ہے، لیکن کچھ اسباب ایسے بھی ہیں جس کے ذمہ دار والدین خود ہیں، سرپرست خود ہیں،
اساتذہ اور نگران یہ بھی اس کے ذمہ دار، معاشرے میں پائے جانے والے افراد بھی اس کے ذمہ دار۔ تو سب سے پہلا بنیادی جو سبب ہے حسن تربیت کا فقدان، جس تربیت کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، اور والا اولاد یہ بہت بڑی امانت ہے اللہ رب العالمین کی طرف سے۔ آج بعض لوگ وہ بھی ہیں جو اس نعمت سے محروم ہیں، اللہ نے وقتی طور سے ان کو اولاد سے محروم کیا ہے، اور صحیح اندازہ اگر اس نعمت کا وہی لوگ لگا سکتے ہیں جو اس نعمت سے محروم، کتنے لوگ ہیں اس نعمت کو پا کر بھی اس کا صحیح حق ادا نہیں کرتے۔ جو بچوں کی تربیت کرنا چاہیے اس سے آج غفلت اور لاپرواہی بڑھتی جا رہی، یہ نوجوانوں کی اور اپنی اولاد کی تربیت کرنا دینی اور اخلاقی فریضہ ہے۔ اور یہ بھی سمجھنا غلطی ہے کہ آج بعض والدین سرپرست یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے بچوں کو اسکول کے حوالے کر دیا، کالج میں داخل کر دیا، مدارس کا رخ کر دیا، تو سمجھتے ہیں کہ پوری ذمہ داری ان کی ہے۔ نہیں، ایسی بات نہیں، پوری ذمہ داری ان کی نہیں ہے۔ پہلی بچپن میں جو بیج آپ نے ڈالی، جو پودا آپ نے اگایا ہے، آپ کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے جو پودا آپ کو دیا ہے اس کی دیکھ بھالی آپ کے ذمہ ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک نوجوان ایک والد آیا اور اپنے بچے کی نافرمانی کے سلسلے میں شکایت کیا، تو آپ نے اس بچے کو بلایا اور پوچھا، تو اس بچے نے سوال کیا، اے امیر المومنین، کیا آپ مجھے بتائیے کیا اولاد پر والدین پر اولاد کے بھی حقوق ہوتے ہیں؟ تو آپ نے کہا ہاں ہوتے ہیں۔ کہا کہ کیا ہوتے ہیں؟ تو کہا کہ ایک اچھی ماں کا انتخاب کریں، اس کو قرآن کی تعلیم دے، اس کا اچھا نام رکھیں، اس کو دین کی بنیادی تعلیمات سکھائیں۔ تو بیٹے نے کہا کہ امیر المومنین، میرے والد نے مجھے ایک چیز بھی عطا نہیں کی، نہ اس نے میری ماں کا اچھا انتخاب کیا، بلکہ کہا مجوسیوں کی زیر تربیت جو لڑکی پل رہی تھی اس سے شادی کی، جس کو کچھ بھی نہیں آتا، ان پڑھ ہے، جاہل ہے، میرا نام بھی ایسا رکھا کہ بالکل اس کے غلط معنی ہیں، خراب معنی ہیں، اور کہا نہ کبھی اس نے مجھے قرآن کی ایک آیت نہیں سکھائی، دین کی تعلیمات مجھے نہیں دیں۔ تو عمر بن خطاب نے خود والد کو ڈانٹا، سخت آپ نے کلمات کہے اور کہا کہ غلطی تمہاری غلطی، اور تم آ کر اپنے بچے کی غلطی بتا رہے ہیں۔ تو آج بہت سارے ایسے والدین جو اپنے بچوں کی صحیح تربیت نہیں کرتے، جو بنیادی تعلیم ان کو دینا چاہیے دین کا، اور ان کی جو تعلیم کا آغاز کہاں سے ہونا ہے، لا الہ الا اللہ سے ہونا ہے۔ ابھی آپ نے سنا، فاعلم انہ لا الہ الا اللہ، سب سے پہلے دنیا میں آ کر اپنے رب کو پہچاننا ہے، اور اپنے رب کا پسندیدہ دین اسلام کو جاننا ہے، اور یہ دین جس رسول کے واسطے سے دنیا میں آیا ہے اس رسول کی معرفت حاصل کرنا۔ لیکن آج ہمارے بچے کس سے تعلیم کا آغاز ہوتا ہے سب کو جانتے، بتانے کی ضرورت نہیں، نہ ہمارے نبی کا نام بچے کو معلوم ہے، نہ صحابہ کے نام، نہ صحابیات کے نام، نہ قرآن کے سورتوں کے نام، نہ اللہ کے انبیاء کے نام، پھر کیا یاد ہے ہمارے بچوں کو؟ پوری دنیا کے نام معلوم، غلط قسم کے لوگوں کے نام معلوم، کھلاڑیوں کے نام معلوم ہیں، ایکٹرز کے نام معلوم ہیں، کب کہاں کس نے کیا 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 ہوا سب کچھ معلوم ہے، نہیں معلوم تو دین نہیں معلوم، زندگی کا مقصد نہیں معلوم، مقصد حیات ہمارے نوجوان لڑکے اور لڑکیاں آج بھول چکے ہیں۔ تو والدین کی ذمہ داری کہ تربیت صحیح کریں، اور اللہ رب العالمین نے جو احساس دلایا، احساس ذمہ داری، اللہ نے اس بات کا حکم دیا، سرپرستوں اور والدین سے خطاب کرتے ہوئے کہا، خو انفسکم و اہلیکم نارا، کہ اپنے آپ کو اور اپنی اولاد اہل و عیال کو اس جہنم کی اس آگ سے بچاؤ جس کے ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے۔ تو یہ کب ممکن ہے، کب ہم اپنے بچوں کو، اپنے نوجوان نسل کو جہنم کی آگ سے بچا سک؟ جب انہیں ہم صحیح تعلیم دیں، ان کی صحیح تربیت کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر وقت جب بھی موقع ملا آپ نے صحابہ صحابیات کی ہر ممکن اخلاقی اور دینی تربیت فرمائی، بے شمار مثالیں ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں۔ عبداللہ بن عباس چھوٹے سے بچے تھے، اللہ کے نبی نے ان کی تربیت فرماتے ہوئے کہا، یا غلام انی اعلمک کلمات احفظ اللہ یحفظک، احفظ اللہ تجده تجاہك، اذا سالت فاسأل اللہ واذا استعنت فاستعن باللہ۔ اللہ کے نبی نے بہترین باتیں سکھائیں، عقیدے کی بنیادی باتیں عبداللہ بن عباس کو بتائی، کہا کہ اللہ کو یاد رکھنا، اللہ کو یاد رکھنا ہمیشہ، اللہ نے جس پابندی کا حکم دیا اس کی پابندی کرنا، جب مانگنا تو اللہ سے مانگنا، مدد مانگنا اللہ سے، سوال کرنا اللہ سے، اور یہ جاننا کہ پوری دنیا مل کر بھی اگر تمہیں نفع پہنچانا چاہے کوئی نفع نہیں پہنچا سکتا اگر اللہ نہ چاہے۔
اور پوری دنیا مل کر تمہیں نقصان پہنچانا چاہے، اللہ نہیں چاہے، کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اسی طرح کھانے پینے کے آداب، عمر بن سلمہ، ام سلمہ کے صاحبزادے کو کھانے کے آداب سکھائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یا غلام سم اللہ وکل بیمینک وکل مما یلیک، کہا کہ سامنے سے کھاؤ، بسم اللہ کہو، دہنے ہاتھ سے کھاؤ، کھانے کے آداب آپ نے سکھائے۔ حسن ابن علی ایک مرتبہ راستے میں کھیلتے ہوئے کھجور، راستے میں پڑا ہوا کھجور اپنے منہ میں ڈالنا چاہتے، اللہ کے نبی نے تربیت کی، کہا کہ کہ کہا کہ اس کو تھوک دو، کیا تمہیں نہیں معلوم کہ ہمارے لیے صدقے کا کھجور کھانا حلال نہیں؟ تو اس طرح بے شمار واقعات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہمیں ملتے ہیں۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے نوجوان نسل کی صحیح تربیت کریں، اور قیامت کے دن اللہ نے کہا اگر ہم صحیح تربیت نہ کریں، اس امانت کا صحیح استعمال نہ کریں، اس کے تقاضوں کو پورا نہ کریں، تو اللہ نے کہا کل قیامت کے دن اگر سب سے زیادہ خسارہ اٹھانے والے ہیں تو یہی لوگ جنہوں نے اس امانت کو پا کر، اولاد کو پا کر، ان کی صحیح تربیت نہیں کی۔ اللہ نے کہا قل ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم یوم انفسهم واہلیہم یوم القیامہ اللہ ذلک هو الخسران المبین، یہ سورہ زمر کی آیت۔ اللہ نے کہا کل قیامت کے دن سب سے زیادہ خسارے میں وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو نقصان میں ڈال دیا، خسارہ میں ڈال دیا، خسارے میں ڈال دیا، اور کہا یہی کھلا خسارہ ہے، نقصان ہے، گھاٹا، تو کل قیامت کے دن یہی لوگ ہوں گے۔ تو ہمیں ضرورت اس بات کی ہے ہم لوگ اس خسارے سے خود اپنے آپ کو بچائیں، اپنی نسل کو بچائیں۔ اسی طرح ایک اہم بنیادی سبب قلت نگرانی، والدین سرپرستوں کو اللہ نے نگران بنایا ہے۔ نوجوان جو آج خراب ہو رہے ہیں، اخلاقی گراوٹیں جو آج آ رہی ہیں، چاہے نوجوان مرد ہوں، عورتوں ہوں، عورتیں ہوں، لڑکیاں ہوں، جو بھی اخلاقی گراوٹیں، نگرانی، صحیح نگرانی نہ ہونے کی وجہ، والدین کی ذمہ داری ہے کہ ہمارا لڑکا، ہماری اولاد، ہمارے لڑکے کہاں جاتے ہیں، کس کی صحبت اختیار کرتے ہیں، ان کے دوست کون ہیں، وہ کیسے ہیں، ان کا طریقہ کیسا ہے، ان کے معاملات آپس میں کیسے ہیں، اور وہ کیا سیکھ رہا ہے، کن چیزوں میں وہ مگن ہیں، اور کن چیزوں سے وہ محبت کرتا ہے، کن چیزوں میں اس کو شوق ہے، شغف ہے، یہ تمام چیزیں جاننا ضروری ہیں۔ اسی طرح نوجوان لڑکیوں کے سلسلے میں وہ کہاں جاتی ہیں، کس سے ملتی ہیں، کہاں بیٹھتی ہیں، کتنے ایسے نوجوان لڑکے لڑکیاں ہیں کالج کے نام پر، اسکول کے نام پر، پارکوں میں، کلبوں کا رخ کرتے ہیں، اور ادھر ادھر وقت ضائع کرتے پھر گھر آتے ہیں، والدین کو پتہ ہی نہیں، باپ اپنے کام میں، کاروبار میں، مال و زر کے کمانے میں اتنا مگن ہے کہ بچوں کی کوئی فکر نہیں، وہ سمجھتا ہے کہ ہمارے بچے پڑھ رہے ہیں۔ اور لڑکیوں کا بھی یہی حال ہے، وہ کہاں جاتی، کس سے ملتی ہیں، اور آج جو نئے وسائل ہیں، جدید وسائل، اس کا غلط استعمال، آگے اس کا بھی ذکر اشارہ آئے گا، اس کا بھی غلط استعمال آج ہمارے نوجوان کریں، تو سخت نگرانی ضروری ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، صحیح بخاری کی مشہور روایت، الا کلکم راعین و کلکم مسئول عن رعیتی، تم میں کا ہر شخص نگران ہے، ذمہ دار ہے، کل اس کی ذمہ داری کے بارے میں سوال ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، والرجل راع فی اہل بیتی وہو مسئول عن رعیتی، والمرأۃ راعیۃ فی بیت زوجہا وہی مسئولۃ عن رعیتہا، کہا کہ آدمی اپنے گھر کا نگران ہے، ذمہ دار، کل قیامت کے دن اس نگرانی کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ عورت اپنے شوہر کے گھر کے بارے میں ذمہ دار ہے، کل قیامت کے دن اس ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ اولاد کی تربیت کہاں تک اس نے کی، کہاں تک ان کی نگرانی، صحیح نگرانی کی، کہاں تک ان کو برائیوں سے بچایا، یہ تمام سوالات کل قیامت کے دن ہوں گے، ہر ایک سے پوچھا جائے گا۔ اسی طرح ایک اہم بنیادی سبب نوجوان نسل کی خراب ہونے، ان کے بگڑنے کا جو اہم سبب، حرام کمائی۔ اس بات کا ہمیں حکم دیا گیا کہ ہم حلال کمائیں، حلال کھائیں، حلال کھلائیں، اور اللہ رب العالمین نے تمام کو اسی بات کا حکم دیا۔ اللہ کے نبی نے، صحیح مسلم کے مشہور روایت جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اللہ نے مومنوں کو اسی بات کا حکم دیا جس کا اللہ نے انبیاء کو حکم دیا تھا، یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، کہ آپ حلال کمائیں اور اچھے اعمال کریں۔ حافظ صلاح الدین یوسف حفظہ اللہ نے بہت نقطے، بڑے نقطے کی بات اس آیت کریمہ کے سلسلے میں آپ نے کہا، کہا کہ عقل حلال کے ساتھ، حلال کھانے کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اعمال صالحہ کی جو تاکید، اللہ تعالیٰ نے جس تاکید کا حکم دیا، حلال کھانے کے ساتھ اللہ نے کس بات کا حکم دیا کہ نیک اعمال کریں، تو آپ نے کہا کہ ان دونوں کا آپس میں بڑا ربط ہے، بڑا تعلق ہے، کیونکہ عقل حلال سے
نیک اعمال کرنا آسان ہو جاتا ہے، جو حلال کھاتا ہے اچھے کام کرنے کے لیے اس کے لیے آسانیاں اور راستے ہموار ہوتے ہیں، اور اسی طرح جو عمل صالح کرتا ہے، اچھا عمل کرتا ہے، اس بندے کا اچھا عمل اس کو حلال کھانے پر آمادہ کرتا ہے، اور جس جسم میں حرام چلا جائے وہ جسم اطاعت اور فرما برداری کے لیے تیار نہیں ہوتا، عبادات اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے لیے کبھی تیار نہیں ہوتا جس کے پیٹ میں حرام ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ما نبت من سحت فالنار اولى به، جو جسم حرام سے پلا ہے آگ اس کے لیے زیادہ، وہ آگ کا مستحق ہے، جہنم میں جانے کا مستحق ہے، جس کی پرورش حرام کے ساتھ ہوئی اس کے نیک اعمال قبول نہیں، اللہ تعالیٰ اس کی دعائیں قبول نہیں کرتا، جس کا پہننا، جس کا کھانا، جس کا پینا حرام کا ہو پھر بھی وہ ہاتھ اٹھا کر یا رب دور دراز علاقوں میں سفر کرے، اللہ سے دعا کرے، یا رب ومطعمو حرام ومشربو حرام وملبسو حرام وغضی بالحرام فانا یستجاب لذلک، کہاں سے دعائیں قبول ہوں؟ آج ہم شکایت کر رہے ہیں، ہم ستائے جا رہے ہیں، ظلم ہو رہا ہے، سب کچھ ہے، لیکن دعائیں ہماری کیوں قبول نہیں؟ ہر جگہ ہم دعائیں کر رہے ہیں، حرمین میں بھی دعائیں ہو رہی ہیں، اللہ کے نیک بندے تہجد میں اٹھ کر بھی دعائیں کر رہے ہیں، فرض نمازوں کے دعاؤں کی قبولیت کے اوقات میں بھی دعائیں کر رہے ہیں، پھر بھی دعائیں کیوں قبول نہیں؟ آج اکثریت کو پتہ نہیں کہ حلال کمائی اس کی ہے یا حرام کی۔ قیامت کا وہ دور جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا، لوگوں کو پتہ بھی نہیں چلے گا حرام طریقے سے کما رہے ہیں یا حلال طریقے سے، کہاں سے پیسہ آ رہا ہے اس کی کوئی فکر نہیں، صرف پیسہ آئے، یہ لوگوں کو اس کی فکر ہے کہ صرف پیسہ آئے، کہاں سے آ رہا ہے اس کی کوئی فکر نہیں، صرف جھوٹ بولنا، رشوت لینا، سود دی کاروبار کریں، یہ نہیں ہے، جو ڈیوٹی حلال کی بھی کر رہے ہیں اس کو صحیح انجام دینا یہ بھی ضروری ہے۔ کتنے لوگ ہیں پیسے تو برابر لیتے ہیں، ایک تاریخ آ گئی تنخواہ ملنے کا وقت آیا انتظار میں رہتے ہیں، لیکن اپنی وقت کی اور اپنی ڈیوٹی کی کوئی فکر نہیں کہ ہم نے کہاں تک صحیح انجام دیا، بلکہ بعض علماء ایسے بھی گزرے ہیں نیک اللہ کے بندے جو اپنا محاسبہ کرتے ہیں، ہمارے اساتذہ سے ہم نے سنا جو تنخواہ ملنے پر حساب لگاتے تھے اور کبھی انہوں نے ڈیوٹی صحیح انجام بھی دی پھر بھی انہیں ڈاؤٹ ہوتا کہ شاید میں نے کہیں مجھ سے کوتاہی ہوئی، تو اپنے تنخواہ کی ایک رقم صدقہ کیا کرتے تھے، ہر مہینہ صدقہ کیا کرتے تھے۔ اللہ اکبر، اللہ کے ایسے نیک بندے موجود، ہمیں کہاں تک فکر ہے؟ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ حلال کمائیں، حلال کھائیں، حلال اپنے بچوں کو کھلائیں۔ اسی طرح بنیادی جو اسباب ہیں، جہالت، ابھی آپ علم کے بارے میں سن رہے ہیں، اسی کا اپوزٹ جہالت، جہالت کی وجہ سے بڑے بڑے جو گناہ آج ہمارے نوجوان کر رہے ہیں، نوجوان لڑکے ہوں لڑکیاں ہوں، آج جو بھی خرابیاں معاشرے میں نظر آ، چوری ہو، شراب نوشی ہو، بدکاریاں ہوں، گالی گلوچ ہوں، جھگڑے ہوں، فساد ہو، قتل ہو، جو بھی برائیاں آج انجام دی جا رہی ہیں، اس کا بنیادی سبب لا علمی ہے، جہالت ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی نوجوان نسل کو صحیح علم سے روشناس کرائیں، ان کو صحیح علم دیں۔ علم کے بارے میں کسی شاعر نے کہا، ان العلم یرفع بیتا لا عماد لہ وان الجہل یعدم بیت العز والشرف، کہ علم کبھی ایسے گھر کو بھی بلند کر دیتا ہے، اونچا مقام جس کا کوئی چھت نہ ہو، جس کا کوئی ستون نہ ہو، ایسا گھر بھی کبھی علم کی وجہ سے اونچا ہو جاتا ہے۔ کتنے غریب علماء تھے، آج وقت کے بڑے بڑے مفتی ہیں، وقت کے بڑے بڑے عالم ہیں، امام ہیں، جن کے پیچھے قوم، معاشرے کے تمام بڑے بڑے لوگ پیچھے مقتدی بن کے نماز پڑھتے ہیں۔ یہ علم کی برکت، یہ علم کی برکت ہے۔ اور جہالت، کتنے باعزت اور بلند مقام پانے والے گھروں کو بھی منہدم کر دیتے ہیں، گرا دیتے ہیں جہالت۔ کتنے بڑے بڑے لوگ ہیں مالدار، لیکن جہالت کی وجہ سے ان کی زندگیاں برباد ہیں، ان کی دنیا برباد ہے، ان کی آخرت برباد ہے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اپنے بچوں کو علم سے روشناس کرائیں۔ اسی طرح جو بنیادی اسباب ہیں، غیروں کی تخلید ہے، اندھی تخلید۔ آج شاعر نے کیا یہ خوب کہا، یورپ کی غلامی پہ رضا مند ہوا تو، مجھے گلا تجھ سے ہے یورپ سے نہیں۔ آج اغیار کی اندھی تخلید آج کی جا رہی، اخلاقی جو دینی تعلیمات ہیں اس کی جگہ غیر اسلامی تعلیمات نے لے لی، اور ہمارے نوجوان اسلامی تعلیمات سے بالکل بہراور نہیں بلکہ ناشنا ہیں، جہالت عام ہو چکی ہے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم، اور اللہ کے نبی نے جو پیشن گوئی دی تھی، لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ مَن كَانَ قَبْلَكُمْ، تم سے پہلے لوگوں کی تم ضرور پیروی کرو گے، بالش در بالش، زرا در زرا، بلکہ اگر وہ کسی گوہ کے سوراخ میں بھی داخل ہو گئے تم بھی داخل ہو جاؤ۔
یہود و نصارہ کی اندھی تخلیل، غیر کفار و مشرکین کی اندھی تخلیل، ہمارا لباس، ہمارا چلنا پھرنا، ہمارا کھانے پینے کے آداب، طور طریقے، ہماری شکل و صورت غیروں کی، ہمارے اخلاق غیروں کے اخلاق، آج ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں پسند نہیں، صحابہ کا طرز عمل پسند نہیں، اور اللہ کے نیک بندے صدیقین شہداء صالحین کا طور طریقہ ہمیں پسند نہیں، اندھوں کی غیروں کی اندھی تخلیق میں ہم پڑے ہوئے. من تشبہ بقوم فہو منہم، اللہ کے نبی نے سخت وعید سنائی، جو جس کی مشابہت اختیار کرے گا چاہے کسی بھی معاملے میں ہو، اس کا شمار اسی کے ساتھ ہوگا، حشر میں اسی کے ساتھ اس کا معاملہ ہوگا. اسی طرح بنیادی جو اسباب ہیں، مخلوط نظام تعلیم، کالجوں میں، اسکولوں میں لڑکوں لڑکیوں کو ملا کر پڑھایا جاتا ہے. کتنے ایسے مسلمان آج ہمارے دوست و احباب ہیں، بزرگ ہیں، جن کے بچے، جن کے بھائی، جن کے سرپرستی میں پلنے والے نوجوان لڑکے لڑکیاں ایسے کالجوں میں اور ایسے اسکولوں میں تعلیم پڑھتی ہیں جہاں مرد و زن کا اختلاط، لڑکوں کو لڑکیوں کے ساتھ بٹھایا جاتا ہے، بے پردگی ہیں، تو ایسے ماحول میں کہاں سے تعلیم ہوگی؟ بے شمار واقعات جو آج زنا بدکاری کے واقعات ہوں، چھیڑ چھاڑ کے جو واقعات جو بھی کہاں جہاں بھی پیش آتے ہیں، اس کا بنیادی سبب بے حجابی، بے پردگی ہیں، مخلوط نظام ہیں، اس کو بدلنا ضروری ہے. آج بھی اللہ کے فضل و کرم سے ایسے اسکولس ہیں، ایسے کالجز ہیں جہاں پر الگ الگ تعلیم دی جاتی ہے، وہاں پر اپنے بچوں کو داخل کریں. اسی طرح بری صحبت، یہ اہم سبب، والدین کی ذمہ داری کہ صحیح صحبت کا انتخاب کیا جائے. ہم خود بھی اچھے لوگوں کے ساتھ اٹھے بیٹھیں، اپنے بچوں کو بھی اچھے لوگوں کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کی تاکید کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھے ساتھی برے ساتھی کی جو مثال پیش کی، اچھے ساتھی کی مثال عطر بیچنے والے کی مثال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور برے ساتھی کی مثال لوہار کی دی، کیونکہ عطر بیچنے والا یا تو ہدیہ دے گا یا اس سے اچھی خوشبو تو ہمیں محسوس ہوگی، یا اور لوہار سے یا تو ہمارے کپڑوں کو جلا دے گا یا گندی بدبو اس سے محسوس ہوگی، یہی برے ساتھی کی مثال. تو اچھی ساتھیوں کا انتخاب ہونا چاہیے، اچھے لوگوں کے ساتھ ہمارے نوجوان لڑکے لڑکیاں بیٹھیں، اس کی نگرانی ہونی چاہیے. اسی طرح میڈیا کا جو آج غلط رول ہے، میڈیا چاہے الیکٹرانک میڈیا ہو، پرنٹ میڈیا ہو، اس کا بھی غلط استعمال آج ہمارے لوگ کر رہے ہیں. اس بات کا انکار نہیں کہ ان چیزوں میں آج دور جدید کے جو بھی وسائل ہیں، ٹی وی ہو، ٹیلی فون ہو، موبائل ہو، انٹرنیٹ ہو، فلاں جو بھی چیزیں، اللہ تعالیٰ نے اس کے منفی اثرات بھی ہیں، مثبت بھی ہیں، تو صحیح جو اثرات اس کے مرتب ہوتے ہیں اس کے صحیح استعمال پر ہی موقف ہے. صحیح رہنمائی کریں ہم اپنے نوجوانوں کی، مردوں کی، عورتوں کی، لڑکوں کی، نوجوان لڑکوں کی، لڑکیوں کی صحیح رہنمائی کریں، اس کا صحیح استعمال پر ابھاریں. اس کے جو منفی اثرات آج ہماری اجتماعی زندگی میں، انفرادی زندگی میں مرتب ہو رہے ہیں، اس سے آگاہ کریں، اس کے کیا کیا نقصانات آج ہو رہے ہیں، یہ کسی سے مخفی نہیں، پوشیدہ نہیں. روزانہ ہم ٹیلی ویژن پر سنتے ہیں، موبائل فون پر ہم دیکھتے پڑھتے ہیں، میسیج آتے ہیں، اخبار ہو، جو بھی جرائد رسائل ہیں ہم اس میں پڑھتے ہیں، کسی سے بتانے کی ضرورت نہیں. تو ضرورت اس بات کی ہے احتیاط سے اس کا استعمال ہو، اور جو غلط ویب سائٹس ہیں، غلط جو بھی اس میں پروگرامس ہیں، اس پر پابندی لگائی جائے، صحیح استعمال کرنے پر ہمارے نوجوان نسل کو ابھارا جائے. اسی طرح ایک بنیادی اہم سبب نشہ آور چیزوں کا استعمال، نشہ آور چیزوں کا، چاہے وہ شراب ہو، چاہے وہ بیڑی ہو، چاہے وہ گٹکا ہو، چاہے وہ کوئی بھی چیز ہو جس میں نشہ ہو، چاہے تھوڑا ہی کیوں نہ ہو. اللہ کے نبی نے کہا ما اسکر کثیر ہو فقلیل ہو حرام، جس کی بڑی مقدار نشہ پیدا کرے اس کی تھوڑی مقدار بھی حرام. چاہے آپ شراب ایک گھونٹ پیے یا ایک باٹل، حرام ہے. نشہ جس میں بھی ہو، تھوڑا ہی کیوں نہ ہو، وہ حرام ہے، اس کو حرام کیا گیا ہے. اور شراب کے سلسلے میں وہ آئے تھے ہم جانتے ہیں سورہ بقرہ کی، وہ یسألونک عن الخمر والمیسر، اسی طرح سورہ مائدہ میں بھی اللہ نے سختی سے منع کیا، انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان، اللہ نے کہا یہ شیطانی عمل ہے، یہ گندے اعمال ہیں. شیطان چاہتا ہے کہ اس کے ذریعے، شراب کے ذریعے، جوا کے ذریعے، شیطان یہ چاہتا ہے کہ آپس میں لڑائیں، آپس میں جھگڑے ہوں، فساد ہو، یہ شیطان کی فکر ہوتی ہے. تو ضرورت اس بات کی تمام چیزوں سے ہم اپنے آپ کو بچائیں. اسی طرح ان بنیادی اسباب میں سے ایک اہم سبب حیا کی کمی. حیا ایک ایسی صفت ہے جس کو ایمان کا شعبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرار دیا، الحیا شعبۃ من الایمان. حیا ایسی چیز ہے کہ انسان کو بہت ساری برائیوں سے روکنے والی، اور حیا کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی کہا الحیا لا یاتی الا بخیر، کہ حیا صرف خیر کی چیزوں کو لاتی. اور انبیاء کرام نے، انبیاء کرام کو جو
حکم دیا گیا تھا ان احکامات میں سے ایک یہ بھی تھا، اذا لم تستحی فاسنا ما شئت، اگر تم ہمیں حیا نہ ہو تو جو چاہے کرو. اللہ اگر اللہ سے حیا نہ ہو، اللہ سے حیا نہ ہو بندے کو، ہم لوگوں سے حیا کرتے ہیں لیکن ہمیں اللہ سے حیا، حقیقی حیا اللہ سے ہونی چاہیے. ہم تنہائی میں رہیں، کہیں بھی رہیں، خلوت میں ہوں، مجلس میں ہوں، اللہ سے سب سے پہلے حیا ہونا چاہیے کہ اللہ تو ہمیں دیکھ رہا. یہ تصور، یہ پرہیزگاری کی زندگی ہمارے اندر ہونی چاہیے. اور جو اہم بنیادی سبب، اسباب میں سے ایک سبب، آج اللہ کا تقویٰ ہمارے اندر نہیں، تقوی کی کمی ہے. آخرت کی جو ہی صحیح فکر ہونا چاہیے، فکر آخرت سے آج غفلت ہے، جس کا یہ بنیادی سبب ہے کہ ہر جگہ ہم، آج ہمارے نوجوان لڑکے لڑکیاں یہ سمجھتی ہیں کہ ہماری نگرانی صرف ہمارے والدین، ہمارے سرپرست، ہمارے اساتذہ ہماری نگرانی کر رہے ہیں، بلکہ اللہ رب العالمین کی جو ذات ہیں جو ہر جگہ ہمیں دیکھتی، ہر آواز کو سننے والی. بے شمار آیتوں میں اللہ نے انہ یعلم الجہر وما یخفا، چاہے وہ چھپی ہوئی بات جو واضح ہو، سب کچھ اللہ تعالیٰ سننے والا ہے. اسی طرح وہ معکم اینما کنتم، اللہ تعالیٰ اپنے علم، اپنی قدرت سے ہر جگہ ہے، ہر چیز اللہ تعالیٰ سنتا ہے، ہر چیز کو اللہ دیکھنے والا ہے، وہ جاننے والا علیم ہے، قدیر ہے، وہ سمیع ہے، وہ بصیر ہے. یہ بھی ہمیں ہونا چاہیے. ان اللہ لا یخفی علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء، سورہ آل عمران کی ابتدائی آیتوں میں اللہ نے کہا زمین و آسمان میں کوئی چیز اللہ کے علم سے مخفی نہیں، سب کچھ اللہ جانتا ہے، کوئی دیکھے یا نہ دیکھے ہمارا رب ہمیں دیکھ رہا ہے. یہ تصور ہونا چاہیے. اتق اللہ حیث ما کنت، اس بات کا حکم دیا گیا جہاں کہیں ہم رہیں اللہ سے ڈریں، اللہ سے ڈریں، اللہ رب العالمین کا تقویٰ اپنے اندر پیدا کریں. جو ذمہ داریاں ہم کو دی گئیں اس کو صحیح بجا لائیں، اس کو صحیح ادا کریں، احساس ذمہ داری اپنے اندر، احساس ذمہ داری کا جذبہ پیدا کریں. بس انہی باتوں پر میں اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ جو باتیں ہم نے سنی ہیں اللہ رب العالمین ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آج جو بھی معاشرے میں جو برائی عام ہو گئی، نوجوان نسل جو بگاڑ کا شکار ہے، اللہ تعالیٰ ان کو صحیح توفیق عطا فرمائے. سرپرستوں کو، والدین کو، اللہ تعالیٰ ان کی جو ذمہ داری ہے، ذمہ داری کو سمجھتے ہوئے اس کو کما حق ادا کرنے کی سعادت نصیب فرمائیں. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں زندہ رکھے حالت ایمان پر زندہ رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان کی حالت میں ہو. اقول هذا القول واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.